वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद हैं शुएब शाहीन साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और हसन रजा पाशा साहब स्टूडियोज में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। माहिर कानून है। गुफ्तगू करेंगे उस अहम कानून साजी बल्कि एक से ज़ायद कवानीन जिनको पास करने का इरादा हुकूमत रखती है या नहीं रखती, इसके ऊपर अब जो है वो एक अभाम मौजूद है। प्राइवेट मेंबर्स डे पर जो बिल पेश हुए थे वो अभी तक उनका फेट जो है वो सील नहीं हुआ। नेक्स्ट वीक पर बात चली गई है, अगले मंगल किस किस्म की कार्रवाई होगी। लेकिन शुएब शाहीन साहब, आगाज़ में तो मुझे आप ये बताइए कि वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब को आपने सुना होगा, वो ये कहते हैं कि जुडिशल पैकेज की तो कोई बात ही नहीं थी और ना ही तोसी लेने का इरादा रखते थे चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब, ना हम देने का इरादा रखते थे, और ये अपोजिशन अपने अंदरूनी ज़ाती दाखिली मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए इस किस्म के शोशे छोड़ रही थी, तो आपने ये फेक न्यूज़ का बाजार गर्म किया हुआ था। देखिए, पहली बात तो ये है कि इस बहाम को दूर करने के लिए बारहा हमने मुतालबा किया है। आप इस बहाम को, इस अफवाह साजी को, इस अनसर्टेनिटी को दूर करने का एक ही बेस्ट सोल्यूशन है, आप एक नोटिफिकेशन कर दें। पिछले साल बंदियाल साहब की तो कोई ऐसा नहीं था कि उनकी एक्सटेंशन हो रही है, बल्कि मौजूदा हुकूमत उनकी मुखालिफ थी। हुआ क्या, आपने 21 जून को नोटिफिकेशन किया, ओथ लेना था 18 सितंबर को, यानी 88 डेज पहले आपने कर दिया, तकरीबन 3 महीने। अब आपके पास 2 महीने से कम अरसा रह गया है। आप एक नोटिफिकेशन कर दें, बात खत्म हो जाए, जान छुड़ाएं, इस मसले को खत्म करें। भाई ये बहाम किसने पैदा किया हुआ है? आप कल के जरा स्टेटमेंट उठा लें, परसों उठा लें, इनके हर मेंबर ने अब मुख्तलिफ बातें की हैं। और ये बहाम पैदा किसने किया था? इन्होंने खुद पैदा किया था कि जी हम जुडिशल रिफॉर्म्स ला रहे हैं, और उसके अंदर एक्सटेंशन का मामला बिल्कुल इन्वॉल्व है। और ये बात इन्होंने खुद कही है कि जी हमारी डिस्कशन हुई है इस मौजू पे चीफ जस्टिस से भी और सीनियर क्यूनी जज से, कि जनाब अगर बढ़ा दिया जाए, पहले कहा कि ये अंडर डिस्कशन थी कि जी चीफ जस्टिस का टेन्योर बढ़ाया जाए, फिर ये अंडर डिस्कशन हुई कि क्यों ना जजेस का टेन्योर बढ़ाया जाए, फिर ये भी अंडर डिस्कशन हुई कि जो जस्टिस शाहिद वहीद साहब तक, जो मौजूदा चीफ जस्टिस बैठे हुए हैं, उन तक इन जुडिशल रिफॉर्म्स का या इन जुडिशल पैकेज का या जो एक्सटेंशन है इसका असर नहीं होना चाहिए, उसके बाद होना चाहिए। ये सारी बातें फैलाई हुई, बल्कि बातें की हुई आपकी हैं, हमारी तो नहीं है। और फिर आप जिस तरह आज भी कानून साजी करके देखें, जो स्पेशल सीटें हैं उसको, उसके खिलाफ क्यों आप खड़े हो गए हैं? क्यों आपने कानून साजी की है? अगर आपकी बदलियत ही नहीं है, हुकूमत तो चलो जैसे भी फॉर्म 47 की पैदावार है, फॉर्म 45 के मुताबिक तो ये जीते हुए नहीं है, तो वो तो आपको कोई खतरा नहीं है। फिर आप ये स्पेशल सीटें क्यों ग्रैब करना चाहते हैं, पीटीआई से क्यों थतियाना चाहते हैं? उसके पीछे भी यही इशू कार फरमा है। और अगर बाकी कोई रीजनेबल, कोई लॉफुल, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाना चाहते हैं, तो फिर आप लोगों से क्यों छुपा रहे हैं? इसकी वजह ये तो नहीं शुएब शाहीन साहब, आप लोगों ने तो बड़े भरपूर एहतजाज का ऐलान किया था। इमरान खान साहब का भी जेल से बयान आया कि 2 किस्म के मंसूबे हैं जिन पर काम हो रहा है। एक ये कि मौजूदा चीफ जस्टिस की मुद्दत जो है उसमें तौसीक दे दी जाए, और अगर ये अचीव नहीं हो पाता तो फिर उस सूरत में कुछ सीनियरिटी में छेड़छाड़ की जाए। उसके हवाले से भी अभाम जो है वो अब लगता तो यही है कि हुकूमत ने दूर कर दिया है कि ऐसा भी कुछ नहीं किया जा रहा, और जो सीनियर प्यूनी जज हैं वही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। दैट इज टू से कि 26 अक्टूबर को मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस बन जाएंगे। देखें, उनका इबहाम तो अभी भी बाकी है। उन्होंने कहा जी आज की पोजीशन ये है, आगे का हम कुछ नहीं कह सकते। और इनके सारे जिन लोगों ने मेरे साथ बैठे हैं, गुफ्तगू किया है कल परसों, उन्हें यही कहा है कि हाँ जी इसमें तो एग्जीक्यूटिव के पास अगर 3 नाम आ जाएं तो इनमें क्या हर्ज है कि हम उनमें से एक को एक्सेप्ट कर लें, जिस तरह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का आता है। तो बात यह है कि एग्जीक्यूटिव की इंटरवेंशन ये चाहते हैं, इनकी नीयतें खराब हैं। ये तो इनको बंदे पूरे नहीं मिल रहे, ना सेनेट में इनकी पूरी 2/3 मेजॉरिटी है, नेशनल असेंबली में है। जिस दिन पूरी होगी, या ये कोई फ्लोर कास्टिंग के लिए या कोई भी हाउस ट्रेडिंग के जरिए पूरी करने की कोशिश करेंगे, तो अगले दिन ये अटैक करेंगे। लेकिन मैं सारी इन चीजों का एक बड़ा सिंपल है कि अगर कोई रीजनेबल आप चाह रहे हैं कि फॉर द बेटरमेंट ऑफ द इंस्टीट्यूशन, तो आप भाई ले आए ना, आप पब्लिश करें, लोगों के सामने ले आए। हो सकता है कुछ चीज कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक दुरुस्त हो, इदारे की बेहतरी के लिए, तो हम भी सपोर्ट कर दें। लेकिन अगर आप खुफिया भी रखना चाहते हैं, कोई ऐसी हरकतें भी करना चाहते हैं, तो मुझे बताएं ये जो अभी जिन शुएब शाहीन साहब, अभी जो कवानीन की बात हो रही है, मैं आपको बता देता हूं कि कौन कौन सी बातें चल रही हैं, कौन कौन सी चीजें हैं। तो इनमें से कौन सी आप आइन और कानून के मुताबिक समझते हैं जिसको आप सपोर्ट कर दें? कौमी असम्बली की नशिस्तें 336 से बढ़ाकर 338 कर दी जाएं, 2 ओवरसीज पाकिस्तानियों की नशिस्तें रख दी जाएं, सेनेट की 96 से 98 कर दी जाएं, 2 मखसूस नशिस्तें रख दी जाएं,
پھر ججز سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ان کی دوہری شہریت کے اوپر پابندی، پھر سول سرونٹس جو ہیں ان کی دوہری شہریت پر پابندی، پھر آرٹیکل 184 میں تبدیلی کر کے اس میں جو بینچ ہے وہ لارجر بینچ 9 رکنی کم از کم بنانے کی بات ہے، پھر سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ ان کی بڑھا کر تعداد 23 کرنے کی بات ہے۔ اب 23 ججز ہوں گے تو ظاہر ہے کہ زیادہ مقدمات نمٹا پائیں گے۔ پاکستان میں جو بیک لاگ بنا ہوا ہے، تو آپ کیا ان میں سے کون سی چیز ہے جس کو سمجھتے ہیں کہ غیر آئینی غیر قانونی؟ دیکھیں یہ تو جب یہ واقعی پھر توہین عدالت ختم کرنے کا 204 آرٹیکل 204، دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ توہین عدالت اگر ختم ہو گئی تو پھر عدالتوں کی بات مانے گا کون؟ کہاں سے منوائیں گے؟ مجھے بتائیں نا، کون منوائے گا اور کون اس کو امپلیمنٹ کرائے گا؟ تو پھر تو جرگہ کی بات بھی منوانا شاید اخلاقی طور پر آسان ہوتا ہے، پھر عدالت کی بات منوانا تو کوئی اہمیت نہیں رکھے گا۔ جس طرح ویسے بھی یہاں کے سرکمسٹانسز ہیں، عدالت کہتی ہے بندوں کو چھوڑ دو، پروڈیوس کرو، وہ نہیں کرتے۔ جس طرح عدالتوں نے کہا کہ جی 90 ڈیز میں الیکشن کراؤ، انہوں نے جو اس کا اشر کیا وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ اور جو کچھ آج ہو رہا ہے، عدالت نے کہا ہے جی 15 دن کے اندر اندر یا اگلے 7 ڈیز میں ان کی مخصوص نشستیں دیں، وہ آپ نے دیکھ لیا۔ اگر عدالت کے واضح احکامات کے باوجود عدالتوں کے حکم نہیں مانا جا رہا، تو اگر یہ توہین عدالت بھی ختم کر دی جاتی ہے تو دین ہاں ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو توہین عدالت کے قانون میں اگر کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں تو وہ لائیں، لیکن یہ کہنا کہ توہین عدالت ہی کا قانون آرٹیکل 204 ہی ختم کر دیتے ہیں، وہ میرا خیال مناسب۔ میں آپ کے پاس میں واپس اسی طرح جی صرف ایک منٹ 184(3) کے حوالے سے جو تبدیلی کرنا چاہتے ہیں اس کی کیا ضرورت ہے؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں تبدیلی کرتے ہیں، اس میں کہتے ہیں 5 کے بجائے پہلے جو 9 سینئر موسٹ ججز ہوں گے وہ اس کو سنا کریں گے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ پھر ججز کی دوہری شریعت کا متعلق جو آپ لانا چاہ رہے ہیں وہ ایک امپورٹنٹ ایشو ہے جس کے اوپر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے اور ڈسکشن ہو سکتی ہے کہ اگر ایسا کوئی قانون ہوگا، بنے گا یا کوئی کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہوگی تو وہ اگلے جو آنے والے ججز ہیں اس کے اوپر اطلاق اس کا کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح جو باقی اوورسیز کے حوالے سے ہے، سب سے پہلے تو اوورسیز کو رائٹ آف ووٹ دیں، اس کو تو آپ نے ختم کر دیا، اور اس کے علاوہ آپ اس طرح کا سچویشن کریٹ کرنا چاہتے ہیں۔ بہت ساری چیزیں جس پہ ڈسکشن کرنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں شعیب شاہین صاحب۔ اب سر پاشا صاحب مجھے بتائیں کہ یہ حکومت نے کیا کیا ہے؟ 4-4.5 مہینے یہ خبریں سرکولیٹ کرتی رہیں، ججز کو کالی بھیڑیں کہا گیا، ججز کو کہا گیا کہ یہ ایک ٹولہ ہے 8 ججوں کا، ان کے لیے ہم آسان نہیں ہونے دیں گے، ان کو آنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا، یہ بے ضمیروں کا ٹولہ ہے، ان کے ضمیر کہیں لنکڈ ہیں، انہوں نے آئین ری رائٹ کر دیا، ان کو آئین کا نہیں پتہ۔ 4 مستقبل کے چیف جسٹس صاحبان تھے، اور اب حکومت نے آ کر جو گزشتہ روز کیا ہے، اس کو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو کہتے ہیں کہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ کوئی اس پہ تبصرہ کر رہا ہے انگور کھٹے ہیں، کوئی اس کے اوپر تبصرہ یہ کر رہا ہے کہ حکومت جو ہے اس نے پہلے گریبان پکڑا ہوا تھا اور اب انہوں نے پاؤں پکڑ لیے ہیں۔ یہ ایگزیکٹلی ہوا کیا ہے، یہ ذرا ہمیں سمجھائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں نقوی صاحب، یہ تو اندر کی باتیں ہم نہیں سمجھتے، اور نہ ہی میں کوئی حکومتی بندہ ہوں کہ مجھے حکومت کے جو معاملات ہیں ان کا کچھ علم ہو۔ اگر عدلیہ جیسے ادارے کو گالیاں دی جائیں، کوئی بھی دے، چاہے حکومت دے چاہے اپوزیشن دے، وہ غلط ہے اور اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں۔ دیکھیں یہ ایک رواج چل نکلا ہے کہ جس کے حق میں فیصلہ ہوتا ہے وہ واہ واہ کرتا ہے، اور جس کے خلاف ہوتا ہے وہ عدلیہ کو اور ان ججز کو کے خلاف باتیں شروع کر دیتا ہے۔ آپ دیکھ لیں جو آج اپوزیشن میں ہیں، وہ جب ان کی فیور میں آتا ہے تو وہ کیسے ڈونگرے برساتے ہیں، اور جو ان کے خلاف ہوتا ہے تو پھر وہ ججز کی جس طرح ٹرولنگ کرتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ سیم از دا پوزیشن، میں آ رہا ہوں نا، سیم از دا پوزیشن وتھ گورنمنٹ کے حق میں جب انہی ججز نے فیصلے کیے، منصور شاہ صاحب نے نہیں کیے، اب اس وقت تو وہ ٹھیک تھے، اب ان کے لیے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پک اینڈ چوز کرنی مناسب نہیں ہے، اور اس طرح سے ججز کی ٹرولنگ کرنا خاص طور پہ وہ بھی نامناسب ہے۔ لیکن یہ بتائیں کہ جسٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ 88 دن پہلے ہو گیا تھا، تو اب حکومت کہتی ہے اس کی کیا ضرورت ہے، اس کی تو کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ عیسیٰ صاحب یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ لا یعنی سی گفتگو چل نکلی ہے۔ کیا اس سے پہلے جتنے چیف جسٹس ہوئے ہیں ان کے 88 دن پہلے ہوئے تھے؟ کئی ایسے بھی ہوئے ہیں کہ 3 دن پہلے نوٹیفیکیشن ہوا، 6 دن پہلے۔ پرابلم یہ ہے کہ آئین میں اور قانون میں کسی جگہ اگر آپ نے اس خبر کو رد کرنا ہے، میری عرض سنیں، رد کرنا ہے، تاثر یہ قائم ہو گیا نا کہ یہ سر نان ایشو کو ایشو بنانے والی بات ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ آپ نے
جس جج کو نومینیٹ کرنا ہے فار چیف ڈیزگنیٹ کرنا ہے چیف جسٹس کے لیے تو اس کو آپ نے اتنے دن پہلے کرنا ہے، کہیں نہیں لکھا. اور اسی کا بینیفٹ لے کے یا اسی لوپ ہول کو لے کے حکومت وقت اپنی مرضی کے مطابق کرتی ہے. اس وقت جو آئین ہے وہ یہ ہے کہ سینئر موسٹ جج سپریم کورٹ کا وہ چیف جسٹس بنے گا. میرا خیال ہے کہ جو ابھی آپ نے انٹرو میں جو کلپ سنایا اعظم نذیر تارڑ صاحب کا، انہوں نے ٹھیک کہا کہ سینئر موسٹ جو جج ہوگا اسی نے اٹھانا ہے. وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آئین میں یہ لکھا ہوا ہے. سوال اس وجہ سے پیدا ہوتا ہے سر، آئین میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ 90 دن میں الیکشن کروانے ہیں. آئین میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے وہ اپ کمنگ سیٹ اپ کا بینیفیشری نہیں ہو سکتا. ابھی آپ نے کوسچنز تھوڑے سے اور کر دیے ہیں، یعنی پہلے اسی وجہ سے پہلے اسی پہ رہے کہ جس حکومت نے یہ بات کی ہے کہ آئین میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے، اسی حکومت نے آئین میں لکھی ہوئی باقی چیزوں پر ہمیں اپنی مزید اور قسم کی تشریح بتائی تھی. یہاں پر ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ آئین واضح طور پر کہتا ہے کہ جو نگران حکومت ہے وہ اپ کمنگ سیٹ اپ کی بینیفیشری نہیں ہو سکتی. ہمارے پاس انٹیریئر منسٹر بھی نگران سیٹ اپ سے ہیں، ہمارے پاس سینیٹرز بھی نگران سیٹ اپ سے آئے ہوئے ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی نگران سیٹ اپ سے آئے ہوئے ہیں. تو یہ تو آئین کے خلاف. مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں، گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا. آپ کر لیں.